السلام علیکم ایوری باڈی، میرا نام ہے عدنان اور آپ دیکھ رہے ہیں فری لانسر۔ خوش رہیں، آباد رہیں، اپنے اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیں۔ ٹوڈے وی آر گونا ٹاک اباؤٹ امپورٹنس آف یو کین سے دیٹ سوری آئی فورگٹ واٹ آئی واز ٹاکنگ۔ ہم ٹوڈے آئی ول ٹاک اباؤٹ ہاؤ ٹو میک فیٹی دا اینیمل ہو ہیو ٹو بی سلیٹر آن عید الاضحیٰ۔ ہم بات کریں گے کہ جو جانور ہم نے قربانی پہ ذبح کرنے ہوتے ہیں، قربانی کے جانوروں کو موٹا کرنے کا طریقہ، فروا کرنے کا طریقہ۔ ہاں، سب سے پہلے کچھ احتیاطی تدابیر ہیں۔ آپ اس جانور کو جن کو سلاٹر کرنا یا قربانی پہ سیر کرنا مقصود ہو، ان کو علیحدہ باندھیں، باقی جانوروں سے علیحدہ کر لیں، ان کی کھرلی اس کو اچھی طرح صاف رکھیں سوری اس کو صاف کریں، کھرلی کے اندر چونے والا پانی یا چونا جو ہے وہ چونا کر دیں، جسے ہم پینٹ بھی کہہ سکتے ہیں، بٹ چونا چونا ہی ہوتا ہے، آپ اس میں چونا کر دیں۔ اور کوشش کریں کہ جو پانی والا برتن ہے، پانی والی کھرلی ہے، اس کے اندر بھی چونا کر دیں، صاف ستھرا ہونا چاہیے۔ سب سے پہلی اور زیادہ ضروری بات کہ آپ جس جانور کو قربانی پہ سیل کرنا ہے، اس کے پاس 24 گھنٹے فریش اور صاف واٹر اویلیبل ہونا چاہیے۔ اس کے بعد آپ جیسے دیسی نسخے استعمال کرتے ہیں یا انہیں فیڈ پہ لگاتے ہیں، آپ انہیں وہ اپنی ڈائٹ جو آپ نے حساب بنایا ہوا ہے وہ دیتے رہیں۔ یار میسیجز نہیں کرو، اچھا ان میسیجز کے بعد سوری اس ڈائٹ کے بعد آپ دیکھیں کہ جی آپ دیکھیں ان کو اپنی فیڈ دیتے رہیں، لیکن آپ کوشش کریں کہ آخری ایک مہینے میں اسے گندم کا دلیا جو ہے تقریباً 1 کلو صبح اور 1 کلو شام پانی میں بھگو کے رکھیں، اور اس کو وہ جانور کو ڈال دیں۔ یہ آپ ایکسٹرا ڈال رہے ہیں۔ آخری مہینے میں آپ جتنا زیادہ سے زیادہ ہو سکے جانور کو فیڈ دیں، جانور کو فیڈ مطلب ونڈا دیں، دوسری فیڈ کوئی فیڈ نہ دیں، جو مرغیوں کی فیڈ ڈالتے ہیں اس سے جانور کا نقصان ہوتا ہے۔ آپ اپنے جانور کو چھوٹے سائز کا آلو جو ہے وہ کاٹ کر دیں، آلو دھو کر دیں، مٹی نہیں جائے گی جانور کے پیٹ کے اندر، اور کاٹ کر دیں، اس کی سانس کی نالی میں پھنسے گا نہیں۔ اب کتنی مقدار میں دیں یہ کویسچن ہے آپ کا۔ آپ شروع میں 0.5 کلو فی جانور صبح، 0.5 کلو شام میں دیں، یعنی آپ تقریباً 1.5 مہینہ 2 مہینے پہلے شروع کر لیں۔ آخری مہینے میں آپ دیکھیں آپ کا جانور کتنا ڈائجسٹ کر سکتا ہے۔ 1 کلو صبح اور 1 کلو شام جو ہے وہ اپنے جانور کو آپ آلو دیں، گندم کا دلیا دیں۔ اس کے ساتھ آخری مہینے میں ہو سکے تو آپ اپنے جانور کو سرسوں یا گھی، سرسوں کا تیل یا ڈالڈا گھی جو ہے وہ دیں۔ اب کتنا دیں، ہفتے میں 5 دن دیں، اور تقریباً 200 گرام سے لے کر 250 گرام فی جانور دے دیں۔ جانور کے قد جسم کا اندازہ لگا کے اس کے بعد ہی آپ دیں۔ آپ کا جانور بڑے قد جسم کا ہے تو اسے 250 گرام دے دیں، درمیانہ ہے، کمزور ہے تو اسے 200 بھی نہ دیں، اسے 150 گرام دے دیں، جتنا آپ کو سمجھ آئے کہ آپ کا جانور جو ہے برداشت کر سکتا ہے۔ فار ایگزامپل آپ کا جانور جو ہے 5 من کا ہے تو اسے آپ 100 گرام دے دیں، 10 من کا ہے تو اسے آپ 150 گرام، 200 گرام، اس سے اوپر ہے تو آپ اس کو پاؤ بھی دے سکتے ہیں۔ کچھ لوگوں کا جانور یوز ٹو ہوتے ہیں، وہ 0.5 کلو بھی گھی اور سرسوں کا تیل برداشت کر لیتے ہیں، لیکن ہر جانور ایسے نہیں کر سکتا۔ لوگوں کو دیکھ کر آپ اپنے جانور کو اس کی کیپیسٹی سے زیادہ کبھی بھی کوئی چیز نہ دیں، نقصان ہو سکتا ہے۔ اور آپ اپنے جانوروں کو صفائی کا زیادہ سے زیادہ خیال رکھیں، جو کہ جانور کی صحت کی ضمانت ہوتی ہے۔ تو ہم بات کر رہے تھے ونڈے کے بارے میں، آپ اپنا بنایا ہوا ونڈا دیں آخری مہینے میں، بھرپور ونڈا۔ اور مائی ویڈیوز پوسٹ یا آپ آخری مہینے میں اپنے جانور کو بھرپور مقدار میں ونڈا دیں، اس میں گندم کا دلیا ہو، باقی آپ کو اپنے جو چیزیں، گندم کا دلیا بھگو کر دینا چاہیے۔ آپ اپنے جانور کی کھرلی جو ہے اگر اس کو صاف کر کے چونا لگا کے اس میں پانی بھر دیں، اس کے اندر آپ توڑی ڈال دیں، 2 کلو توڑی ڈال دیں اور پانی بھر دیں، پانی میں لیول ہو جائے، مکس کر دیں، اس کے اندر آپ بھگویا گندم کا دلیا ڈال دیں، اسی کے اندر آپ آئل ڈال دیں جو آپ نے اتنا مقدار اس کو دینی ہے، اسے مکس کر دیں، سارا دن کھاتا رہے، جب خالی ہو جائے دوبارہ ڈال دیں، جب خالی ہو جائے دوبارہ ڈال دیں۔ ساتھ میں آپ کوشش کریں کہ آپ کا فریش کلین واٹر جو ہے وہ موجود ہونا چاہیے، کیونکہ جانور کو جب آپ ونڈا دیتے ہیں، جانور کو پیاس جو ہے وہ زیادہ لگتی ہے، جب پیاس زیادہ لگتی ہے تو ہم اس کو دن میں صبح شام پانی پلا رہے ہوتے ہیں، تو وہ اندر سے سڑتا رہتا ہے، اس کی گروتھ نہیں ہوتی۔ جتنا زیادہ پانی پلائیں گے، فریش پانی پلائیں گے، ونڈا اتنا زیادہ افیکٹو ہوگا۔ میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور کمنٹ کریں۔ اب تک کمنٹ کریں، میں نیکسٹ ویڈیو کس پہ بناؤں۔ جزاکم اللہ خیر۔